अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन और नाज़रीन कराम, आज गुज़श्ता जो कल का प्रोग्राम था उसका बकिया हिस्सा लेकर हाज़िर हूँ। एक तो प्रोग्राम कुछ लंबा हो रहा था, दूसरे कुछ टेक्निकल वजूहात हो गई जिसलिए अचानक वो प्रोग्राम कल का बंद करना पड़ा। और ख़ुसूसी तौर पर मैं अपने मोहतरम दोस्त शफीक कंवल साहब की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ और उम्मीद है कि वो हमारे इस प्रोग्राम को सुनते होंगे और ज़रूर रिस्पॉन्स करेंगे। लेकिन मैं कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ रिस्पॉन्स के सिलसिले में। असूल ये होना चाहिए रिस्पॉन्स का कि आपका जो भी दावा और दलील हो वो आपकी इल्हामी किताब में से होना चाहिए, और उसकी दलील मैं ख़ुद आपको बाइबल से दूंगा कि उसकी दलील क्या है। यानी दावा और दलील दोनों जो हैं वो होने चाहिए इल्हामी किताब में से। उसकी दलील है कि खुद हज़रत यसू मसीह ने फरमाया है, यूहन्ना बाब 5 है आयत नंबर 34, फरमाते हैं मैं अपनी निस्बत इंसानी गवाही कबूल नहीं करता। मैं अपनी निस्बत इंसानी गवाही कबूल नहीं करता। तो जब खुद यसू मसीह फरमा रहे हैं कि मैं अपनी निस्बत इंसानी गवाही कबूल नहीं करता, तो इसलिए गवाही जो है, जो दलाइल हैं, वो खुद उस कलाम में से होने चाहिए जिसको आप इल्हामी समझते हैं। और दलील से मुराद ये नहीं कि आप दिखा दें जी फलां जगह ये लिखा हुआ है, वो तो एक और दावा होगा। दलील से मेरी मुराद है ये है कि जैसे कुरान करीम फरमाता है कि हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम सवाए रसूल के कुछ नहीं थे। ये तो हो गया दावा कि वो सिर्फ रसूल ही थे, इसके अलावा खुदा या फरिश्ता या इस तरह की मखलूक नहीं थी। और आगे दलील ये दी है, खुद कुरान ने दी है, हम अपनी तरफ से नहीं देते, क्योंकि वो खाना खाया करते थे। क्योंकि जो खाना खाए उसमें तब्दीली होती रहती है, भूख लगती है, भूख भी एक दर्द की अलामत है। खुदा तो इन चीज़ों से पाक है, खुदा को कोई हाजत नहीं है खाने की। तो ये दलील दी, कुरान ने खुद दावा किया, खुद ही दलील दी। ये नहीं कहा कि फलां जगह लिखा हुआ है कि वो रसूल थे, हालांकि खुद न्यू टेस्टामेंट में लिखा है कि वो रसूल थे, लेकिन खुदा ताला ने दलील भी खुद दी, अकली दलील, कि जो खाना खाए वो खुदा नहीं हो सकता। तो ये है मेरी मुराद दलील से। दलील से मेरी मुराद ये नहीं है कि आप बता दें कि फलां जगह ये लिखा हुआ है। जहाँ हवाला मांगा जाए ज़रूर दें, लेकिन एक और दावा ना करें। हम जो भी बाइबल में लिखा हुआ है हम उसको दावा समझते हैं, वो दलील नहीं है। बहरहाल बात ये हो रही थी कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है, सूरह बकरा आयत नंबर 80, कि अहले किताब खुद अपने हाथों से लिखते हैं और कहते हैं ये खुदा का कलाम है। तो इस सिलसिला को हम आगे बढ़ाते हैं और इसकी मैं कुछ मिसालें जो हैं बाइबल से दूंगा कि बाइबल में बाज़ चीज़ें बढ़ाई गई हैं, लेकिन वो दर हकीकत ओरिजिनल टेक्स्ट जो थी वो उसका हिस्सा नहीं थी। वैसे तो पूरी की पूरी जो न्यू टेस्टामेंट है वो सब इंसानों की लिखी हुई है, उसमें कहीं दावा नहीं है। मसलन अनाजील में, कि मैं फ़िलहाल बात कर रहा हूँ, अनाजील में कहीं दावा नहीं है कि ये हम खुदा के इल्हाम से लिख रहे हैं, बल्कि लूका में तो साफ लिखा हुआ है
کہ ہم نے ان لوگوں سے سن کر تحقیق کر کے، جیسے تاریخ دان تحقیق کرتے ہیں کسی چیز کی، جو اس زمانہ میں موجود تھے جب یسوع مسیح اس دنیا میں تھے، تو ہم نے یہ باتیں لکھی ہیں. جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ سن کر، اب ان کو کہنا کہ یہ الہامی کلام ہے، یہ زبردستی نہیں تو اور کیا ہے. لکھنے والا تو کہہ رہا ہے، اول تو یہ بھی نہیں پتا کہ لکھنے والا ہے کون. چاروں اناجیل کے بارے میں کسی میں بھی معمولی سا بھی اشارہ تک بھی نہیں ہے کہ ان کے لکھنے والوں کا نام وہی ہے جو ان اناجیل کو نام دیے گئے ہیں. تو بہرحال یہ انشاءاللہ تفصیلاً کسی اور وقت بات کریں گے. تو مراد میری یہ ہے کہ بائبل میں موجودہ جو لکھی گئی تھی اس میں بھی مزید اضافے کیے گئے ہیں. میں اس کی مثال ایک دیتا ہوں. میتھیو چیپٹر 28 جو آخری چیپٹر ہے متی کا، اس میں ایک بات لکھی ہوئی ہے تثلیث کے عقیدہ کے سلسلہ میں جو بعد میں شامل کی گئی ہے. انشاءاللہ اس کا میں ثبوت جو ہے وہ اس کا ثبوت جو ہے میں انشاءاللہ اندرونی بھی دوں گا، یعنی بائبل میں سے بھی، اور بیرونی بھی، یعنی ہسٹری میں سے بھی اس کا انشاءاللہ میں ثبوت پیش کروں گا. اور وہ بات یہ ہے، لکھا ہے، اور 11 شاگرد گلیل کے اس پہاڑ پر گئے جو یسوع نے ان کے لیے مقرر کیا تھا، اور انہوں نے اسے دیکھ کر سجدہ کیا، مگر بعض نے شک کیا. یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. پہلی بات ہی یسوع کی جو ہے خدائی کا دعویٰ اس کے خلاف ہے. مہربان قدردان میرے عزیز بھائیوں، مسیحی دوستو، خدا تعالیٰ کو اختیار دیا نہیں جاتا، بلکہ خدا خود اختیار دیتا ہے لوگوں کو. وہ خدا ہی کیا ہے جس کو اختیار دوسروں سے ملے؟ کیا عقل اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ خدا ہو، خالق کل کائنات ہو، اور اس کو اختیار کوئی اور دے؟ پہلے الفاظ ہی یسوع کی خدائی اور تثلیث کا رد کر رہی ہیں خود ہی. بس آگے دیکھتے ہیں کہ کیا لکھا ہوا ہے. پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. یہ چیز، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا ہے. تو ظاہر ہے یہ پہلا حکم جو تھا وہ حواریوں کے لیے تھا، جن سے وہ مخاطب تھے کہ وہ خود بھی عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دوسروں کو بھی یہی تعلیم دیں. لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو براہ راست مخاطب ہیں وہ اس تعلیم پر عمل نہ کریں؟ یعنی باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام پر جو بپتسمہ دینے کا حکم ہے، پوری انجیل، پوری جو ہے نیو ٹیسٹمنٹ پڑھ جائیں، کہیں بھی تاریخی لحاظ سے باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ نہیں دیا گیا. 7-8 جگہ ذکر آتا ہے بپتسمہ دینے کا صرف اعمال کی کتاب میں. کہیں ایک جگہ بھی یہ فارمولہ استعمال نہیں کیا گیا، اور یہ عقل سے بعید ہے کہ حواری جو براہ راست مخالف تھے، جو جان قربان کرتے تھے یسوع مسیح پر، جن کو آپ نے یہ فرمایا تھا کہ بتیرے اس دن مجھے خداون کہیں گے، لیکن میں کہوں گا کہ تم نے میرے احکام پر عمل نہیں کیا، تمہیں کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ مجھے خداون کہہ کے پکارو. کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اس تعلیم پر عمل نہ کریں؟ میں آپ کی خدمت میں وہ مقامات جو ہیں وہ عرض کرتا ہوں.
جہاں بپتسمہ کا ذکر ہے لیکن کہیں بھی اس کا جو ہے وہ ذکر نہیں ہے کہ یسوع مسیح جو بھی بپتسمہ پاتے تھے وہ باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام کا بپتسمہ پاتے تھے۔ جی یہ دیکھیں لوکا میں ایکٹ میں ہے چیپٹر 2 آیت نمبر 38 یعنی 38، اس میں ذکر ہے۔ پھر ایکٹ کی کتاب ہے یعنی اعمال کی کتاب باب 8 آیت نمبر 16، پھر اعمال کی کتاب میں ہی باب 10 ہے آیت نمبر 48 ہے، اسی طرح اسی کتاب کا باب 18 آیت نمبر 8، اور اسی کتاب یعنی اعمال کا باب 19 آیت نمبر 5، اور اسی کتاب کا باب نمبر 22 آیت نمبر 16۔ یہ وہ سب سے پہلی ہسٹری ہے اعمال کی کتاب جو عیسائیت کی یا مسیحیت کی ہسٹری ہے، یعنی تاریخی احوال بیان کیے جو میں نے حوالے دیے ہیں۔ میں پھر دہرا دیتا ہوں، اعمال کی کتاب چیپٹر 2 آیت نمبر 38، اعمال کی کتاب چیپٹر 8 آیت نمبر 16 اور چیپٹر 10 آیت نمبر 48، چیپٹر 18 آیت نمبر 8، چیپٹر 19 نمبر 5 اور چیپٹر 22 آیت نمبر 16۔ کہیں ایک یہاں یہ وہ مقام ہے جہاں بپتسمہ دینے کا ذکر ہے لوگوں کو، ہر جگہ یسوع کے نام کا بپتسمہ، بیٹے کے نام پر بھی کسی کو بپتسمہ نہیں دیا گیا، ہر جگہ یسوع کے نام کا بپتسمہ دیا گیا ہے۔ حکم تو یہ تھا کہ باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو، اور پہلے سننے والے، پہلے مخاطب بپتسمہ دے رہے ہیں یسوع کے نام پر، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس سے ہی پتہ چلتا ہے کہ ناممکن تھا کہ حواری اس پر عمل نہ کرتے، جبکہ ساتھ حکم تھا کہ میرے ساتھ حکموں پر عمل کرو۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ چیز بعد میں شامل کی گئی ہے۔ میں انشاءاللہ تعالی آگے جا کے آپ کو ہسٹوریکل جو ہے اس کی گواہی وہ بھی انشاءاللہ دوں گا، لیکن مجھے کچھ تھوڑا یہاں پوزے کرنا پڑے گا۔ بہرحال ٹھیک ہے، مسئلہ حل ہو گیا۔ جی، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بعد میں شامل کی۔ اس میں ایک اور حکم ہے، وہ حکم یہ ہے کہ ساری قوموں کو جا کے بپتسمہ دو، ساری قوموں کو جا کے میرا جو ہے وہ پیغام دو۔ لیکن اسی اعمال کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب سٹیفنس یعنی اسٹیفن کی جب شہادت ہوئی تو اس کے بعد جو حالات پیدا ہوئے تو اس کی وجہ سے وہ دوسرے شہروں کو گئے اور وہاں جا کے پیغام دینے لگے، لیکن لکھا ہوا ہے کہ سوائے یہودیوں کو کسی کو پیغام نہیں دیتے تھے۔ دوسرا واقعہ ہمیں اعمال کی کتاب میں چیپٹر 10 میں غالباً ملتا ہے، پطرس کا جو واقعہ ہے کہ اس نے ایک مکاشفہ دیکھا کہ ایک چادر اتر رہی ہے، اس میں کیڑے مکوڑے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے کہا، خداوند نے کہا کہ اس کو کھاؤ، تو ان کا جواب دیکھا، میں نے تو کبھی حرام چیز کھائی نہیں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جس کو میں حلال کہہ رہا ہوں، تو کون ہوتا ہے اس کو حرام قرار دینے والا؟ یعنی حرام حلال کا فیصلہ تو خدا نے کرنا ہے۔ تو آگے جا کے اس کا جو اینڈ ہے وہ یہ ہے کہ ایک شخص تھا بڑا نیک، اس کو بھی خداوند نے ایک مکاشفہ دکھایا اور اس کو کہا کہ وہاں جا کے تم نے پیغام دینا ہے۔ اس کی وجہ یہ بنی یہ واقعہ بیان کرنے کی کہ جو یروشلم کے مسیحی تھے جو یہودیت سے آئے تھے، انہوں نے الزام لگایا تھا یہ تو
غیر قوموں کے ساتھ کھاتا پیتا ہے. دیکھیں یہیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ حکم جو ہے وہ یسوع مسیح نے نہیں دیا تھا، ورنہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پطرس پر یہ اعتراض کیا جاتا؟ ان کو علم تھا کہ یسوع نے تو خود کہا ہے کہ ان کو جا کے پیغام پہنچاؤ، جن کو پیغام پہنچانا ہے ان کے پاس کھانا پینا بھی ہے، سب کچھ کرنا ہے. انہوں نے اعتراض کیا اور وہاں پطرس یہ جواب نہیں دیتے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے گلیل کے پہاڑ پر یسوع مسیح نے حکم دیا تھا کہ میرا پیغام ساری دنیا کو، غیر قوموں کو بھی پہنچاؤ، آپ مجھ پر کیوں اعتراض کر رہے ہیں؟ وہاں وہ یہ نہیں کہتے، وہاں وہ اپنا مکاشفہ پیش کرتے ہیں کہ مجھے مکاشفہ ہوا. اگر ان کو یہ حکم دیا گیا ہوتا تو لازماً وہ یہ حوالہ دیتے کہ آپ کو یاد نہیں ہے کہ یسوع مسیح نے ہمیں یہ حکم دیا تھا، لیکن انہوں نے یہ حوالہ نہیں دیا. اب میں آپ کی خدمت میں جو ہے وہ پیش کرتا ہوں کچھ حوالے تاریخی لحاظ سے. تو محترم تاریخی لحاظ سے اس کے حوالے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. جی، بے شمار اب ورشنز جو ہیں وہ شائع ہو رہے ہیں جو اس حصے کو نکال رہے ہیں، بلکہ نکال رہے نہیں، نکال دیا ہے. میں ان میں سے چند آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. دا گاسپل آف جیسس critically reconstructed from the earliest source by Clayton Raymond Bowen. یہ جو اس گاسپل کا میں نے ذکر کیا ہے اس میں سے یہ حصہ نکال دیا گیا ہے اور اس میں صرف اتنا ہی ہے: Go ye therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in my name. کوئی ذکر نہیں ہے ٹرینٹی کا، باپ، بیٹے اور روح القدس کا کوئی ذکر نہیں. ان مائی نیم، یسوع کے نام پر. اور میں نے جیسے عرض کیا ہے حوالے جو مل رہے ہیں وہ بھی مائی نیم کے ہی ہیں، اس کے علاوہ نہیں. دا فیسٹ آف پینٹاکوسٹ بائبل اس میں سے بھی نکال دیا گیا ہے. دا گاسپل آف میتھیو اکارڈنگ ٹو اے پریمیٹو ہیبرو ٹیکسٹ اس میں سے بھی نکال دیا گیا ہے. لکھا ہے: گو اینڈ ٹیچ دیم ٹو کیری آؤٹ آل دا تھنگز وچ آئی ہیو کمانڈیڈ یو فار ایور. اس میں سے بیپٹزم کا ذکر ہی نہیں ہے. دا ہولی اپوسٹولک بائبل اس میں سے بھی نکال دیا گیا ہے. ہارمونی آف دا گاسپل ان ریم ورس اس میں سے بھی نکال دیا گیا ہے. دا پاور نیو ٹیسٹامنٹ بائی ولیم جے مورفورڈ پبلشڈ ان 2003 اس میں سے بھی نکال دیا گیا ہے. لکھا ہے: therefore when you go you must make disciple of all heathens, teaching them to keep all the things that I have been commanding you, and behold I am with you all the days until the end of age. یہاں بھی کوئی ذکر نہیں ہے اس چیز کا کہ ان کو بپتسمہ دو، باپ، بیٹے اور روح القدس. ریسٹوریشن اسکرپچر ٹرو نیم ایڈیشن بائی رابی موشے جوزف published in 2004. لکھا ہے: go therefore and make talmidim of all یعنی شاگرد of all the nations, doing mikvah upon them in my name. یہاں بھی کوئی ذکر نہیں ہے. اب 64 کے قریب، یہ میں کوئی 4 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، اس وقت کی، کہ 64 کے قریب جو نیو ٹیسٹامنٹ شائع ہو چکی ہیں یا پوری بائبل، جن میں سے یہ حصہ نکال دیا گیا ہے. اب میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ مزید شہادتیں جو ہیں وہ جی اس سلسلہ میں مزید شہادتیں عرض کرتا ہوں، تاریخی شہادتیں
کہ یہ جو چیز ہے اقرار ہے وہاں پرانے بزرگوں کا کہ یہ بعد میں شامل کی گئی ہیں. جی ایڈمنڈ شلنک دا ڈاکٹرین آف بیپٹزم پیج 28 وہ لکھتے ہیں دا بیپٹسمل command in the Matthew 28:19 form cannot be historical origin of Christian baptism. At the very least, it must be assumed that the text has been transmitted in a form expanded by the Catholic Church. وہ کہہ رہے ہیں یہ کیتھولک چرچ نے بعد میں شامل کیا ہے, یہ اصل جو ٹیکسٹ ہے اس کا حصہ نہیں ہے. ہیسٹنگ ڈکشنری بڑی معروف ڈکشنری ہے بائبل کی. ہیسٹنگ ڈکشنری آف بائبل 1963 پیج 1015. The Trinity is not mentioned by logic or by scriptural proof. The term trias was first used by Theophilus of Antioch AD 180 یعنی حضرت یسوع مسیح کے 180 سال بعد یہ چیز شامل کی گئی ہے. The term Trinity not found in scripture. The chief Trinitarian text in the New Testament is the baptismal formula in Matthew 28:19. This late post-resurrection saying not found in any other gospel or anywhere else in the New Testament. وہ کہہ رہے ہیں اور کسی میں یہ اتنا اہم عقیدہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کسی کہیں اور اس کا ذکر نہ ہو, لیکن ہم اس کا کہیں اور ذکر نہیں پاتے, بلکہ خود میں نے جیسے عرض کیا ہے کہ اعمال کی کتاب جو ہے وہ ثابت کر رہی ہے کہ ایک دفعہ بھی سننے والوں نے اس پر عمل نہیں کیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بعد میں آنے والے جو مسیحی ہیں وہ حواریوں سے بھی زیادہ مخلص ہوں اور ان کو علم ہو ان کو نہ علم ہو کہ مسیح نے یہ حکم دیا ہے اور اس پر عمل نہ کریں. ناممکن ہے, یہ عقل کے خلاف ہے. جیمز مرفٹ's New Testament translation in the footnote on page 64 about Matthew 28:19 he makes this statement. It may be that this Trinitarian formula, so far as the fullness of expression is connected, is a reflection of the Catholic liturgical usage established late in the primitive Catholic community. It will be remembered that act speaks of baptizing in the name of Jesus. حوالے میں نے پہلے بھی دی ہیں, انہوں نے بھی اسی کا ذکر کیا ہے. اور اسی طرح کی بے شمار مثالیں ہیں. دیگ میں سے ایک دو دانہ ہی چکھ لینا کافی ہوتا ہے. میرے پاس یہ ایک لمبی لسٹ ہے ان لوگوں کی, پہلے بزرگوں کی, جنہوں نے کہا ہے کہ یہ بعد میں شامل کیا گیا ہے. اگر کسی کو ضرورت ہو تو میں انشاءاللہ اور بھی آپ کی خدمت میں یہ پیش کر دوں گا. اب اور شہادت ہم دیتے ہیں اس کی کہ بائبل میں رد و بدل ہوا ہے, اور وہ ہیں مشہور پیش گوئیاں جو مسیحی حضرات اقرار کرتے ہیں خود کہ یہ یسوع مسیح کے متعلق ہیں. تو ان کا ہم جائزہ لیتے ہیں کہ اس کا واقعی یہ ٹیکسٹ جو ہے وہ اسی طرح ہے یا خود ان کو اس میں رد و بدل ہوا ہے کچھ, یعنی خود ہی لکھا ہے اور کہہ دیا یہ خدا نے. پہلی ہے یسایہ کی کتاب باب نمبر 9 آیت نمبر 6, بڑی مشہور پیش گوئی ہے. لکھا ہے ہر پاسٹر کو, ہر مسیحی کو جو بھی
मजहबी रसूमात अदा करते हैं या मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं मसीही हज़रात, जिनको शगफ़ है, उनको ये ज़बानी याद है। ये लिखा है, इसलिए यशाया की किताब चैप्टर 9 आयत नंबर 6, इसीलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ, हमको एक बेटा बख्शा गया। पहली बात तो ये है कि ये यीशु मसीह की खुदाई पर दलील बनाई जाती है। क्या खुदा पैदा भी हुआ करते हैं? क्या खुदा पैदा हुआ करते हैं? हाँ, ये जो पैगान लोग हैं, बुत परस्त जो हैं, उनमें तो है, उनके खुदा तो पैदा हुआ करते हैं। लेकिन जो अहले किताब हैं, जिनको अल्लाह ताला ने हदायत और नूर अता किया है, उनके यहाँ ऐसा नहीं होता कि खुदा पैदा भी होते हों। तो पहले ही है, इसलिए कि हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ। तो खुदा पैदा नहीं हुआ करते। बहरहाल ये सरे राहे इस बात का भी बीच में जिक्र आ गया। असल चीज़ जो बताने वाली ये है कि बाइबल में तब्दीलियाँ हो चुकी हैं और खुद लोगों ने लिखा है और नाम लगा दिया है खुदा का। आगे चलते हैं। हमको एक बेटा बख्शा गया। जब बेटा होगा तो उसका कोई शुरू होगा, और खुदा का तो शुरू नहीं होता। यानी उसका कोई बाप होगा जिसका वो बेटा है। बाप पहले होगा, बेटा बाद में होगा। तो जो बाद में हो वो खुदा नहीं हो सकता। खुदा का तो ना कोई शुरू है ना कोई एंड है। तो बेटे का लफ्ज ही बता रहा है कि, और बेटा वो है पैदा होने वाला बेटा। बहरहाल आगे है, और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। उसका नाम क्या होगा? अजीब, मशीर, खुदाए कादिर, कादिर अब्दियत। ये है इब्रानी टेक्स्ट का तर्जमा जो मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ। अब हम इसका जायजा लेते हैं कि जो सेप्टुगिंट टेक्स्ट है, यानी ग्रीक टेक्स्ट, जो न्यू टेस्टामेंट की गवाही के मुताबिक एपोस्टल्स और यीशु मसीह इस्तेमाल करते थे खुद, उनके नज़दीक ये इल्हामी, मसीहियों के मुताबिक इल्हामी किताब थी, यानी ग्रीक टेक्स्ट जो है। क्योंकि 85 से ज़्यादा जो हैं हवाले न्यू टेस्टामेंट में वो ग्रीक टेक्स्ट हैं, वो इब्रानी टेक्स्ट से नहीं है। तो पहली तो मुझे ये नहीं समझ आती कि मसीही हज़रात ने वो टेक्स्ट, वो इल्हामी कलाम जो एपोस्टल्स के नज़दीक और यीशु मसीह के नज़दीक इल्हामी कलाम था, उसको छोड़ के यहूदियों का, यानी यीशु मसीह के दुश्मनों का इख्तियार करदा टेक्स्ट क्यों अपना लिया है। इसकी मुझे नहीं समझ आती कि इसकी क्या वजह है। 4 सदियों तक यही टेक्स्ट इस्तेमाल करते रहे हैं मसीही हजरात, 4 सदियों तक। कल मैंने गलती से कह दिया था कि सबसे पहला जो तर्जमा हुआ है ग्रीक ज़बान में कह दिया था, लेकिन मैंने कहना ये था कि जेरूम ने सबसे पहला तर्जमा जो इब्रानी ज़बान से लतीनी ज़बान में किया, वो जेरूम ने किया था। उससे पहले जितने तराजम होते थे वो ग्रीक टेक्स्ट से ही हुआ करते थे। तो असल में ये कहना था, गलती से बात का जो है कोई चीज़ ज़बान से निकल जाती है। तो बहरहाल इसकी दोस्त तस्हीह फरमा लें कि मेरी मुराद ये थी कि सबसे पहला लतीनी ज़बान में जो तर्जमा किया गया इब्रानी ज़बान से, वो जेरूम ने किया था। उससे कबल जितने तराजम हुए वो सब ग्रीक टेक्स्ट से हुआ करते थे। तो बहरहाल उसमें हम देखते हैं कि उसमें ये जो लफ्ज़ है खुदाए कादिर, ये तो मिलता ही नहीं है। ये जो लफ्ज़ है यहाँ मशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, ये लफ्ज़ ग्रीक टेक्स्ट में नहीं है। मैं पढ़ देता हूँ सारा ताकि कोई
यसाया का बाब 9 चैप्टर 9 आयत 6, बिकॉज अ चाइल्ड, मैं अब ग्रीक टेक्स्ट का जो तर्जमा है वो पढ़ रहा हूँ अंग्रेजी में। अनफॉर्चुनेटली अभी तक इसका उर्दू तर्जमा अवेलेबल नहीं है, इसलिए मेरी मजबूरी है कि मैं अंग्रेजी से वो तर्जमा पढ़ूँ। बिकॉज अ चाइल्ड वॉज बॉर्न फॉर अस, अ सन आल्सो गिवन टू अस, whose sovereignty was upon his shoulder, and he is named messenger of great counsel। यहाँ खुदाए अब्दियत का कोई जिक्र ही नहीं है, खुदाए कादर अब्दियत का लिखा है द मैसेंजर ऑफ ग्रेट काउंसल। वो एक रसूल होगा। ये भी इसलिए कि अगर बिल फर्ज मान लिया जाए कि ये जो है प्रोफेसी ये यीशु के मुतल्लिक है, उसकी वजह यह है कि हज़रत यीशु ने तो खुद फरमाया है कि फरीसी यानी यहूदी मूसा की गद्दी पर बैठे हैं, बस वो जो कुछ कहें तुम्हें बताएं वो सब करो और मानो, लेकिन उनसे काम ना करो। यानी बाइबल के बारे में, तौरात के बारे में जो वो तशरीह करते हैं वो कबूल करो। यीशु मसीह खुद फरमा रहे हैं, मती बाब 23 आयत नंबर 2, मैं फिर पढ़ देता हूं। फरीसी मूसा की गद्दी पर बैठे हैं, बस वो जो कुछ कहें और तुम्हें बताएं वो सब करो और मानो, लेकिन उनके से काम ना करो। क्या यहूदियों ने, यहूदी उलमा ने यसाया बाब 9 आयत 6 की कभी ये तशरीह की है कि ये मसीह के बारे में है? हरगिज नहीं। वो तो कहते हैं कि ये उस ज़माना में पूरी हो चुकी है, और हकीकत भी यही है। अगर आगे इसको आप पढ़ें तो वहाँ और निशानियाँ भी बताई गई हैं, लेकिन चूंकि हमारा ये मौजू नहीं है इस वक्त, इसलिए इंशाल्लाह इस पर डिटेल, इस वक्त मैंने सिर्फ ये बताना था कि ग्रीक टेक्स्ट जो यीशु मसीह और उसके हवारी के नज़दीक, हवारियों के नज़दीक एक इल्हामी कलाम था, उसमें ये अल्फाज जो इब्रानी टेक्स्ट में लिखे हैं वो नहीं है। अब ये तो नहीं हो सकता कि 5-6 बाइबलें लिख ली जाएं, जो अपनी मर्जी से उसमें अपने मतलब का हो वो इस्तेमाल कर लिया, बाकी को छोड़ दिया। ये तो खुदाई कलाम नहीं हो सकता। खुदाई कलाम में तो कोई तदाद नहीं होता। ये नहीं होता कि कहीं कुछ लिखा हो कहीं कुछ लिखा हो। और बिल्कुल वहाँ लिखा है खुदाए कादर अब्दियत का बाब, यहाँ लिखा है द मैसेंजर ऑफ ग्रेट काउंसिल, for I will bring peace upon the rulers, peace and health to him। और भी बातें हैं बयान करने के, लेकिन क्योंकि मेरा मकसद यहाँ सिर्फ ये बताना था कि बाइबल में तब्दीली हो चुकी है। अब दूसरी मशहूर पेशगोई जो है वो हम देते हैं वो है यरमाया बाब 23 आयत नंबर गालिबन 6 है, अभी देख लेते हैं। 5 है मेरा ख्याल। हाँ जी, यरमिया की किताब बाब 23 आयत नंबर 5 लिखा है, वो देख वो दिन आते हैं, खुदावन फरमाता है कि मैं दाऊद के लिए एक शाख पैदा करूंगा। यहाँ भी देखो पैदा का लफ्ज़ है, और खुदा पैदा नहीं हुआ करते। इससे भी इस्तेंबात करते हैं मसीही हजरात कि ये यीशु मसीह के खुदाई होने के दलील है। आगे लिखा है, और उसकी बादशाही मुल्क में इकबालमंदी और अदालत और सदाकत के साथ होगी। अव्वल तो यीशु मसीह कभी बादशाह बना ही नहीं है। उसने तो खुद कहा है मेरी बादशाही ये दुनिया की नहीं है। तो यहाँ दाऊद की बादशाही की बात हो रही है। दाऊद तो दुनियावी बादशाह थे। बहरहाल आगे लिखा है, यहूदा निजात पाएगा। यहूदा ने कोई निजात नहीं पाई। और इसराइल सलामती से सुकून करेगा। कोई सलामती से सुकून नहीं किया, बल्कि उनके बाद तो यरूशलेम तबाह हो गया। यीशु मसीह के बाद तो कहाँ सलामती हुई? यहूदा को भी निकलना पड़ा, इसराइल को भी निकलना पड़ा वहाँ से। और उस वक़्त से लेकर सन 48 तक उनको वापस जाने की इजाज़त नहीं मिली यहूदियों को। ये अच्छी सलामती है। ये सरे राह बात हो रही है। असल मकसद जो मेरा है वो ये बताना है कि बाइबल में तब्दीली हो चुकी है, और उसका नाम ये रखा जाएगा खुदावंद हमारी सदाकत। ये लफ्ज़ जो है खुदावंद हमारी सदाकत, इससे इस्तेंबात किया जाता है कि ये यीशु मसीह की खुदाई की दलील है कि पहले पेशगोइयाँ मौजूद थी कि उसका नाम खुदावंद हमारी
صداقت رکھا جائے گا. لیکن جب ہم ٹیکسٹ پڑھتے ہیں, گریک ٹیکسٹ سیپٹوگنٹ 70 کا ترجمہ, جو یسوع مسیح اور ان کے حواریوں کے نزدیک مسلمہ طور پر الہامی کلام تھا, تو اس میں لکھا ہے behold the day are coming says the Lord and I will raise up for David a righteous dawn and a king shall reign and shall understand and shall execute judgment and the righteousness in the land. In his days, Judah will be saved and Israel will be encamped in confidence. And this is the name by which he will call Yosedek among the prophets. وہاں میسنجر کا لفظ تھا یوسیدک among the prophets. یہاں لکھا ہوا ہے کہ وہ نبیوں میں سے ایک نبی ہوگا. یوسیدک آف دا پروفٹس کا لفظ ہے. یہاں بھی خداوند کا لفظ ہی کوئی نہیں ہے. تو یہ دیکھیں کیسی تبدیلی کی گئی ہے. صرف ایک مثال دے کے تو میں اس حصہ کو ختم کروں گا, اور وہ ہے جو یسایہ کی 53 چیپٹر ہے. اس کے متعلق دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ یسوع مسیح کی جو صلیب تھی, صلیب پر مرنے, قربان ہونے کی یا مرنے کی, اس میں پیش گوئی پائی جاتی ہے. اس کا بھی جائزہ لے لیتے ہیں. اس میں یہ لکھا ہوا ہے یسایہ چیپٹر 3, کیونکہ آج میرا مقصد یہ ہے کہ بائبل تبدیل ہو چکی ہے, صرف اسی حصے کو میں پڑھوں گا. میرا مقصد یہ ثابت کرنا نہیں ہے کہ یسوع مسیح اس پر فوت ہوئے تھے یا نہیں ہوئے تھے, لیکن بہرحال اسے ثابت یہی ہوتا ہے جو گریک ٹیکسٹ ہے اس سے, کہ یہ لکھا ہے آیت نمبر 9. میں صرف یسایہ چیپٹر 53 یعنی 53 اور آیت نمبر ہے 9. اس کی قبر بھی شریروں کے درمیان ٹھہرائی گئی. اس کی قبر بھی شریروں کے درمیان ٹھہرائی گئی. وہ اپنی موت میں دولت مندوں کے ساتھ ہوا, حالانکہ اس نے کسی طرح کا ظلم نہ کیا تھا. یہ ٹیکسٹ جو ہے صاف گواہی دے رہا ہے کہ بالکل اس کا جوڑ موڑ ہی نہیں ہے کوئی بھی باقی حصے کے ساتھ. اپنی موت میں دولت مندوں کے ساتھ ہوا. بائبل تو کہہ رہی ہے کہ دولت مند جو ہیں وہ گناہ گار ہوتے ہیں. حضرت یسوع مسیح نے خود فرمایا ہے کہ ہاتھی کا سوئی کی جو سوراخ ہوتا ہے اس میں سے گزرنا آسان ہے بنسبت اس کے کہ کوئی امیر بندہ جو ہے وہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہو. تو یہاں لکھا ہے اپنی موت میں دولت مندوں کے ساتھ ہوا, حالانکہ اس نے کسی طرح کا ظلم نہ کیا تھا. تو بہرحال اس میں یہ لکھا ہوا ہے, لیکن یہ میرے پاس آفیشل کیتھولک بائبل جو فلگاٹا بائبل کہلاتی ہے اور ڈووے رائمز ورشن ہے میرے پاس, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا لکھا ہوا ہے. اور یہی چیز جو ہے وہ گریک ٹیکسٹ میں لکھی ہوئی ہے. وہ یہ ہے 9ویں آیت جو ہے آیت نمبر 9 یسایہ 53 کی, اس میں لکھا ہے I will give the wicked for his burial and rich for his death. یعنی وہ تو بقول عیسائیوں کے وہ یسوع کو مارنا چاہتے ہیں. یسوع نہیں مرے گا, بلکہ اس کی بجائے ظالم لوگ جو ظلم کرنے والے ہیں, جو اس کو مارنا چاہتے ہیں, وہ مریں گے. For he practiced no iniquity, کیونکہ اس نے کوئی ظلم نہیں کیا. اس نے ظلم کیا ہوتا تو ضرور مرتا لعنتی موت, لیکن چونکہ اس نے ظلم نہیں کیا اس لیے اس کو بچایا جائے گا, اور اس کی بجائے ظالم جو ہیں لوگ ان کو اس کی بجائے ان کی قبروں میں, اس کی قبر جو ان کے لیے کھودی گئی قبر ہے اس میں وہ ڈلیں گے. اور ایگزیکٹلی ایسے ہی ہوا ہے کہ صرف کچھ عرصہ بعد
यरूशलेम तबाह हुआ और सारे यहूदियों को, कई हजारों यहूदी मारे गए और सारे यहूदियों को वो शहर जो है वो छोड़ना पड़ा। यीशु को अल्लाह ताला ने बचा लिया। वादा के मुताबिक लिखा है कि वो नहीं मरेगा, बल्कि उसकी बजाय आई विल गिव द विकेड फॉर हिज बरियल एंड रिच फॉर हिज डेथ। दौलतमंद मरेंगे उसकी बजाय, जो अपने आप को दौलतमंद समझते हैं, और जुल्म करने वाले मरेंगे, वो नहीं मरेगा, उसको बचाया जाएगा। यही बात ये जो मैंने अभी आपकी खिदमत में बताया है कि होली बाइबल डूवे राइम वर्शन है फुलगाटा, ये वो तर्जमा है जो जैरूम ने किया था। उससे जैरूम ने तर्जमा किया था लातीनी ज़बान में इब्रानी टेक्स्ट से, लेकिन उसमें उसने यही लिखा हुआ है, ग्रीक टेक्स्ट के मुताबिक लिखा है, एंड ही शैल गिव द अनगॉडली फॉर हिज बरियल एंड द रिच फॉर हिज डेथ बिकॉज ही हैथ डन नो इनिक्विटी। ये देख लें, ये लिखा हुआ है मोहतरम मसीही बरादरान, ये देख लें। और ख़ास तौर पर जो हैं शफीक कंवल साहब, उनकी खिदमत में अर्ज़ है कि अपनी ऑफिशियल बाइबल पढ़ें, उसमें ये क्या लिखा हुआ है, और आजकल के जो उर्दू तराजम हैं उनमें क्या लिखा हुआ है। तो इससे पता चलता है कि बदल गई है। और दूसरा इससे सबूत मिलता है कि यीशु मसीह को अल्लाह ताला ने सलीब से बचा लिया था, क्योंकि वादा था बचाने का। इस आप ये गवाही देते हैं कि ये यीशु मसीह के मुतालिक है। तो उसमें ये लिखा हुआ है कि वो नहीं मरेगा, बल्कि उस पर जुल्म करने वाले मरेंगे, और दौलतमंद जो अपने को समझते हैं और दौलत के भरोसे में यीशु मसीह को मारना चाहते हैं, वो मरेंगे, वो उसकी कब्र में पड़ेंगे। तो इसी के साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा। इंशाअल्लाह अगला प्रोग्राम लेके फिर हाज़िर होंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्लीज़ कमेंट्स ज़रूर दिया करें। और दूसरा ये कि हमारी जो यूट्यूब की आईडी है वो है बाइबल स्पेशलिस्ट, इसके नाम से अगर देखेंगे तो आप यूट्यूब पर भी ये तमाम प्रोग्राम देख सकेंगे। अल्लाह ताला आपके साथ हो और दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।